نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث ہے کہ آپ نے فرمایا کہ لن تزول قدم ابن آدم حتی یسأل عن خمس، کہ کسی بھی انسان کے پیر جہاں اس کا حساب لیا جائے گا قیامت کے دن وہاں سے نہیں ہٹیں گے یہاں تک کہ اس سے پانچ چیزوں کے بارے میں سوال کیا جائے گا، اس کی عمر کے بارے میں، فیما افناہ اس نے عمر کہاں لگائی، اس کی جوانی کے بارے میں، جوانی کہاں خرچ کی، اس کے مال کے بارے میں، مال کہاں سے کمایا کہاں خرچ کیا، اور اس کے علم کے بارے میں، جو علم اسے دیا گیا تھا اس نے اس پر کہاں تک عمل کیا، اور اس کے جسم، بعض روایتوں میں اس کے جسم کے بارے میں کہ اس نے اپنے جسم کا کیسے استعمال کیا۔ تو جب محشر میں آپ جائیں گے، اس کو ذہن میں رکھیے، محشر میں آپ جائیں گے ایسا نہیں ہے کہ آپ چھوڑ دیے جائیں، آپ سے سوال ہوگا ان وقتوں کے بارے میں جو آپ نے گوایا، اور اسی پر اکتفا نہیں ہے، یہ جو جسم اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اس جسم کے بارے میں بھی آپ سے سوال ہوگا، یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے۔